बात करते हैं दोस्तों इब्राहिम की चौथी कहानी की, जिसकी बात मैंने वीडियो के शुरू में करी थी। वही कहानी जो सुनने में बुनियादी तौर पर रामायण से काफी सिमिलर थी, लेकिन एक्चुअली में डिटेल्स में जाओगे तो इतनी सिमिलर नहीं है। वो बस कोइंसिडेंस की बात है कि इतनी सिमिलैरिटीज थी। इस कहानी में भगवान इब्राहिम को कहते हैं कि वो अपना घर छोड़कर एक ऐसी जगह की खोज में निकले जो भगवान उनको दिखाने वाले हैं। तो इब्राहिम, उनकी पत्नी साराई और साथ में उनका नेफ्यू लॉट वहां से निकल पड़ते हैं। यही चांस की बात थी कि इब्राहिम राम से काफी सिमिलर, साराई सीता से और लॉट लक्ष्मण से। ये कई जगह जाते हैं और फाइनली इजिप्ट की तरफ रास्ता मोड़ लेते हैं एक फेमाइन को एस्केप करने के लिए। जैसे ही ये इजिप्ट एंटर करने वाले होते हैं, इब्राहिम अपनी वाइफ से कहते हैं, मुझे पता है कि तुम कितनी सुंदर औरत हो। जब इजिप्शियंस तुम्हें देखेंगे तो वो देखकर कहेंगे कि ये तो इसकी पत्नी है और वो मुझे मार डालेंगे, लेकिन तुम्हें जिंदा रहने देंगे। लेकिन अगर हम कहें कि तुम मेरी वाइफ नहीं बल्कि मेरी सिस्टर हो, तो मुझे भी अच्छे से ट्रीट करेंगे वो और मेरी जिंदगी भी बच जाएगी। इजिप्ट में जो उस समय राजा होता था उसे फारो कहते थे। फारो के ऑफिशियल साराई को देखते हैं, उसकी तारीफ करते हैं और अपने पैलेस में लेकर जाते हैं। क्योंकि इब्राहिम ने कहा कि वो उसका भाई था, तो इब्राहिम को भी अच्छी सी ट्रीटमेंट मिलती है और इब्राहिम को कई शीप, कैटल, डोंकीज, सर्वेंट्स दिए जाते हैं, कैमल्स दिए जाते हैं। लेकिन अचानक से फैरो के घर पे बहुत सारी सीरियस बीमारियां आ जाती हैं। तो फैरो एकदम से इब्राहिम को बुलाते हैं कि तुमने मेरे साथ क्या किया है? तुमने बताया क्यों नहीं कि ये तुम्हारी वाइफ थी? तुमने ये क्यों कहा कि ये सिस्टर थी? मैंने तो इसे अपनी वाइफ बना लिया था, लेकिन अब लो तुम अपनी वाइफ और वापस जाओ। तो फैरो के ऑर्डर्स पर इब्राहिम, उनकी वाइफ और उनके पास जो भी कुछ था उस सबको बाहर भेज दिया जाता है इजिप्ट से। इल्मी पॉइंट नंबर 10, वो हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के हवाले से उन्होंने जो बयान किया उसमें भी कई जगह गलतियां थी। कुछ चीज़ें उन्होंने बिल्कुल ठीक बयान की, बाकी जो उन्होंने वो रिलेट किया है उसे हिंदुइज्म में जो कॉन्सेप्ट है, एक वाक़या है और अल्फ़ाबेट्स लेके उसमें भी गलतियां हैं, क्योंकि उसमें फ़िरौन का कोई कॉन्सेप्ट यहाँ पे मौजूद नहीं है, नमरूद वाला कॉन्सेप्ट था। और बाकी जो उसमें स्टोरी में जो रंग भरे गए हैं वो उस तरीके से नहीं है बिल्कुल। ये तफसीली वाक़या अल्लाह ताला ने सूरह इब्राहीम के अंदर कुरान में बयान किया है और सूरतुल हज में भी इसका जिक्र मौजूद है। मुख्तलिफ सूरतों में, सूरतुल बकरा में भी कुछ हिस्सा मौजूद है तफसील के साथ। सूरह इब्राहीम में और बुखारी और मुस्लिम दोनों के अंदर हदीस मौजूद है जिसमें एक से ज़्यादा हदीस हैं जिसमें ये पूरा वाक़या मौजूद है कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की 2 बीवियाँ थी। सैयदा सारा थी जिनके साथ वो हिजरत करके निकले और उनको औलाद कोई नहीं थी। रास्ते में एक बादशाह के पास से उनका गुजर हुआ, उस बादशाह का कोई जिक्र मौजूद नहीं कि वो बादशाह कौन था। बाज नमरूद का जिक्र करते हैं, नमरूद के साथ जो उनका इंटरेक्शन है वो दूसरे वाक़े में है जिसमें हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कहा था कि मेरा रब वो है जो मशरिक से सूरज निकालता है, तो सूरतुल बकरा में वो नमरूद के साथ था। ये किसी बादशाह का जिक्र है, बुखारी मुस्लिम में ये तफसील नहीं है कि वो बादशाह कौन सा था। बहरहाल उस बादशाह को जब पता चला कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की जो बीवी है वो बहुत खूबसूरत है, तो अब ज़ाहिर है वो बादशाह ने उनको बुलवाया अपने पास। तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने सैयदा सारा से कहा कि तुम इस्लाम के रिश्ते में मेरी बहन हो, और यही मैंने बादशाह को बताया है, क्योंकि अगर मैं बताता कि तुम मेरी बीवी हो तो वो मुझे कत्ल करवा देता। ज़ाहिर है उस ज़माने में तो निगाहें मार के बुजुर्ग कुछ नहीं कर सकते थे ना। हाँ जी, ए भी रिजल्ट निकलता है विचों, इंजीनियर का दिमाग कितने जाता है। हाँ, इब्राहीम अलैहिस्सलाम जैसा है ही कोई नहीं, तेरे सारे बाबे शाह ही कोई नहीं। ये मोज़ात जब अल्लाह ताला चाहता है होते हैं, ये पैगंबरों के इख्तियार में नहीं होते। तो अगर मैं उसे बताता तो मुझे कत्ल करवा देता। तो तूने भी उसे यही कहना है और तौरिया करना है कि इस्लाम के रिश्ते में बहन हो। खैर वो जब हजरत सारा उनके सामने गई तो बुखारी में आता है कि उसने आपकी तरफ हाथ बढ़ाए, तो अल्लाह ताला का मुआज़ा ज़ाहिर हुआ, उसका हाथ वहां से हिलना बंद हो गया। 3 दफा उसने ये हरकत की, उसे पता चल गया कि ये कोई आम औरत नहीं है। वो इतना डर गया कि उसने अपने दरबारियों को बुलाया और उसने कहा कि इनको रिस्पेक्ट के साथ रुखसत करो। और उसने एक औरत जो कनीज के तौर पर हजरत सारा को गिफ्ट की थी, हाजर। ये हाजरा लफ्ज नहीं है, हाजर लफ्ज है। उर्दू में तो हम हर एक चीज के आगे हे लगा के उसे बना देते हैं। जैसे अबू सुफियान की बीवी का नाम था हिंद, यहां पे हिंदा लोग बोलते हैं, वो हिंद है लफ्ज। तो छोटी ये नहीं लगानी, ये लफ्ज है हाजर। वो गिफ्ट की और फिर हजरत सारा ने वो हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को गिफ्ट कर दी और वो हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की दूसरी बीवी बनी। और उनको अल्लाह ताला ने पहले औलाद दे दी सैयदना इस्माईल अलैहिस्सलाम, जिनकी नस्ल से प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है।
اور بعد میں حضرت اسحاق پیدا ہو گئے حضرت سارہ کے ہاں، جن سے بنی اسرائیل ہے، کیونکہ ان کے بیٹے تھے یعقوب، اور یعقوب کا لقب قرآن میں اسرائیل آیا، اور ان کے 12 بیٹے وہ بنی اسرائیل کہلائے۔ تو حضرت اسحاق علیہ السلام عمر میں چھوٹے تھے حضرت اسماعیل علیہ السلام سے۔ باقی جیوز اور کرسچنز میں تو یہ پایا جاتا ہے کہ وہ اپنی بیوی کی وہ جیلسی فیکٹر کی وجہ سے جو سوکنوں کا ہوتا ہے، حضرت ابراہیم علیہ السلام نے سیدہ جو ہاجر تھی ان کو حرم کی سرزمین میں چھوڑا۔ اسلام میں ایسی کوئی کانسیپٹ نہیں ہے۔ ہو سکتا ہے کوئی بظاہر ایسی وجہ بن گئی ہو، وہ بظاہر تو کوئی بھی وجہ بنتی ہے، لیکن جو بخاری مسلم میں ہے اور اس کو سپورٹو قرآن میں سورہ ابراہیم میں آیت موجود ہے، اور باقاعدہ بخاری مسلم میں الفاظ ہیں کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جو سیدہ ہاجر کو اور ان کے بیٹے اسماعیل کو جب اکیلا وہ مکے کی سرزمین میں چھوڑا، جب بالکل بیابان تھا، کوئی بھی نہیں تھا وہاں پہ، اور وہ چھوڑ کے واپس ہو گئے، اب ظاہر ہے ان کا بھی دل پسیج رہا تھا، کوئی بات بھی نہیں کی، اور سیدہ جو ہاجر تھی وہ پیچھے سے آواز دے کے پوچھتی رہی کہ یہ آپ ہمیں خود چھوڑ کے جا رہے ہیں یا اللہ کے حکم کے اوپر؟ تو اس بات کا جواب حضرت ابراہیم علیہ السلام نے بس دیا کہ یہ اللہ کے حکم پہ میں چھوڑ، اور کسی بات کا جواب نہیں دیا۔ اور دیکھیں اس عورت کا عقیدہ معاہدہ، انہوں نے کہا کہ اگر اللہ کے کہنے پہ آپ نے چھوڑا ہے نا تو وہ ہمیں خوار نہیں ہونے دے گا یہاں پہ، پھر آپ جا سکتے ہیں۔ ٹھیک ہے، یہ عقیدہ آپ دیکھیں کیسا، یعنی پیغمبر کی بھی حاجت نہیں رہی، جو ہسبینڈ بھی تھا، جب انہوں نے یہ کہا کہ اللہ کے کہنے پہ چھوڑا ہے تو بس پھر وہ بخاری مسلم میں آیا کہ اللہ تعالیٰ نے جبرائیل علیہ السلام کو بھیج کے وہ زمزم کا پانی وہاں سے جاری کر دیا ان کے لیے، وہ چشمہ آج تک جاری ہے مکے کی سرزمین میں۔ اور پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام کی دعائیں ہیں سورہ ابراہیم کے اندر، دیکھ لیں بیابان تھا، دنیا کا ہر فروٹ وہاں پہ پہنچ جاتا ہے، اتنے ٹورسٹ کسی جگہ بھی نہیں اتنے ملکوں کے جاتے جتنے مکے کی سرزمین میں جاتے ہیں۔ یہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی دعاؤں کا ایک سلسلہ، اور آج تک اس زمانے میں بھی 4 سے 5 ملین لوگ، 40-50 لاکھ لوگ حج کرتے ہیں۔ سنت ابراہیمی ہم اسے کہتے ہیں، دیکھ لیں، قربانی کو ہم سنت محمدیہ نہیں کہتے، سنت ابراہیمی کہتے ہیں، کیونکہ ہمارا دین ابراہیمی ہے۔ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جد امجد ابراہیم علیہ السلام، ملت ابیکم ابراہیم، پیروی کرو اپنے باپ ابراہیم کی ملت کی، ہوا سماکم المسلمین من قبل وفی ھذا، جنہوں نے قرآن کے نزول سے پہلے ہی تمہارا نام مسلم رکھ دیا تھا، اور اللہ نے بھی اس کتاب کے اندر تمہارا نام مسلم رکھا ہے۔ تو یہ پورے کا پورا واقعہ موجود ہے۔ کوئی حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کوئی وہ بیویوں کی لڑائی ختم کرنے کے لیے کام نہیں کیا، یہ تو ظلم پہ مبنی ہے، نعوذ باللہ، کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام اللہ کی اجازت کے بغیر ہی ایسی جگہ کے اوپر جہاں پہ کوئی بھی نہیں ہے اپنے بیوی بچوں کو مرنے کے لیے ریگستان میں چھوڑ دیتے، نعوذ باللہ، ایسی کوئی بات نہیں تھی۔ یہ ان کی طرف بالکل غلط بات منسوب کی گئی ہے، اسلام میں ایسا کوئی کانسیپٹ موجود نہیں ہے۔ باقی جو بتوں کو توڑنے کا ذکر ہے وہ سورۃ الانبیاء کے اندر تفصیل کے ساتھ آیا ہے، اور وہ انہوں نے اس میں ذکر کیا کہ قرآن میں موجود ہے چیپٹر نمبر 21 کے اندر، کہ ابراہیم علیہ السلام نے سارے بت توڑے اور اینڈ پہ کلہاڑا رکھ دیا بڑے بت کے کندھے پر، اور توریہ کیا۔ جب انہوں نے پوچھا کہ ہاں بھائی یہ کس نے کیا ہے، تو لوگوں نے کہا کہ وہ ایک نوجوان لڑکا ہے، ایک چھوکرا جس کے بارے میں ہم نے سنا اسے ابراہیم کہا جاتا ہے، وہ یہ باتیں کرتا تھا، بلاؤ اس کو۔ جب بلایا گیا تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے توریہ کیا۔ جب انہوں نے پوچھا کہ تم نے یہ کیا، تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کہا کہ ان کے بڑے سے پوچھو، یعنی اگر یہ بولتا ہے تو پوچھو اس سے، اور کلاڑا اس کے اس پہ رکھا ہوا تھا، یعنی وہ دونوں مطلب کنوے کر دیے، جھوٹ بولے بغیر، توریہ پھکی دے دی، اینٹی وینم دے دیا، سمجھ رہے ہیں نا، سمجھ رہے ہیں نا، یہ وہ کیا انہوں نے، یہ پھکی کا اگلا ورژن ہے، سمجھ رہے ہیں نا، ہاں، اسی اصول اور مبادی پہ الزامی جواب۔ تو وہ انہوں نے پھر کہا کہ تمہیں تو پتہ یہ بولتے نہیں ہیں، پھر انہوں نے کہا کہ اف ہے تمہارے اوپر اور جن کی تم عبادت کر رہے ہو، انتم وآباؤکم فی ضلال مبین، تم بھی اور تمہارے سارے آباء و اجداد بھی کھلی گمراہی میں تھے۔ لوگ کہتے ہیں انجینئر صاحب وہ اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کو بھیجا تھا نا فرعون کے پاس، تو کہا تھا کہ ذرا ہاتھوں لا رکھیں، ہاں، وہ اس لیے کہا تھا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا ہاتھ بڑا وزنی تھا، ہاں، وہ
اسرائیل کو بھی لگا ہوا ہے. تو اس لیے ان کو کہا تھا ذرا نرمی کرنی ہے. تو قرآن کی یہ آیت کیوں بھول جاتے ہو؟ تم ابراہیمی ہو اور مثالیں موسیٰ علیہ السلام کی ہمیں دیتے ہو, اور وہ بھی آؤٹ آف کانٹیکسٹ. موسیٰ علیہ السلام کو یہ کہنا چاہیے تھا, اللہ نے صحیح کہا کہ ہاتھ اولا رکھنا ہے, کیونکہ ان کی طبیعت میں بہت سختی تھی. 2 بندوں کی لڑائی چھڑاتے ہوئے ایک مکہ مارا, بندہ مار دیا. ہاں, تو ایسے بندے کو تو یہی کہنا چاہیے نا کہ ذرا نرمی سے بات کرنا. اور ظالموں, انجینئر صاحب کو سنگل آؤٹ کرتے ہو تو ابراہیم علیہ السلام کو کیوں بھول جاتے ہو؟ انہوں نے تو واضح کہا کہ انتم وآباؤکم فی ضلال مبین, تم بھی تمہارے بزرگ بابے بھی سارے گمراہ تھے. اور میں آپ کو بتاؤں, یہ اللہ تعالیٰ کی کرامت ہوئی مجھ پہ کہ یہ واقعہ بیان کرتے ہی فی البدی میری زبان پہ جاری ہو گیا تھا کہ بابت شاہی کوئی نہیں. پہلی دفعہ جو میری زبان پہ جاری ہوا نا, وہ اس واقعے کے اوپر ہوا تھا. پھر میں نے اسے جوڑا کہ میرے نبی سا ہے ہی کوئی نہیں, تیرے بابے تھے شاہی کوئی نہیں. یہ ابراہیم علیہ السلام کا نعرہ ہے کہ بابے تھے شاہی کوئی نہیں. انتم وآباؤکم فی ضلال مبین. میں تو صرف یہ کہہ رہا ہوں کہ بابے تھے شاہی کوئی نہیں. حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کہا تھا وہ گمراہ تھے سب, تم بھی گمراہ, تمہارے آباء و اجداد بھی گمراہ. تو یہ واقعہ پورا سورۃ الانبیاء کے اندر موجود ہے اور سورہ مریم کے اندر. یہ 2 جگہ تفصیل کے ساتھ آیا, وہ آپ دیکھ سکتے ہیں. اور باقی اگر آپ نے تفصیلات دیکھنی ہے تو پی کے فلم دیکھیں, ہم بار بار مشورہ دیں گے.